السلام علیکم. آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے, برائے مہربانی ایسی کتاب اور مصنف کا نام بتائیں جس میں 40 حدیثیں ترجمے کے ساتھ. محترم محمد کھوکر صاحب, آپ بر صغیر کے عظیم محدث جنہوں نے بہت کتابیں لکھی, علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی رحمت اللہ تعالی, ان کی کتاب انوار الحدیث لاہور سے یا اسلام آباد سے انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی. اس کے مصنف ہیں علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی, کتاب کا نام انوار الحدیث ہے, اس کا مطالعہ کریں, انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا.